بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد السلام علیکم میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی آ رہا ہوں کراچی چار پانچ اور چھ مارچ کو میں کراچی ریجن پلازا میں موجود ہوں گا میرے سے ملاقات کرنا چاہیں سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں اللہ حافظ